بیا کرے مردانا کمزوری تو گوجن پھر کتم یو فٹ تھی گئی اللہ مان او دو جی تری چیز مار فٹ تھائی گئی ہے وہ بہتر ہے بالکل ٹھیک ہے ان کا کوئی مسئلہ کا نہیں ہو باقی وہ کہڑا وہ سال بگلا من کڑے دی کھانسیاں نکڑی بگلا نکل کل پھسا کڑے کل اور دیکھ دوائی حالی بچی ودی ہے میں نہیں دوائی ہے دیکھنا چینج کرنی ہو کر گنا فون کرے سب ہاں طبیعت بہتر بالکل بہتر سی نہیں آتی ہے کہڑا گوجا پہلے کھانا کڑے دوجا ڈبی چکن چھوڑی ت ہفتہ کام ٹھیک ہے السلام علیکم سر کیا حال ہے ٹھیک ٹھاک ہو طبیعت سے ٹھیک ہے دوائی گن کیا رول نہیں تو طبیعت ہوں بہتر ہوندی پئی تھوڑی تھوڑی 15 دی ٹھیک ہے آج ہاں آج 15 دی ٹھیک ہے 15-20 دی تھی والا نا تقریبا ہفتہ کھان ٹھیک ہے طبیعت میری بہتر تھی نہیں وینی بالکل بہتر تھی نہیں وینی دیو گلے میں پتہ لگتا بغل میں پھسا کڑے بغل میں کڑے تھوڑا تھوڑا طبیعت بہتر تھی نہیں وینی اللہ مان وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی ماشاء اللہ اللہ پاک نے کرم کیا آپ کا جو مردانہ کمزوری کا مسئلہ تھا نا وہ ایک ہفتے کے اندر اندر ٹھیک ہو گیا اور دوسرا جو سانس کا مسئلہ تھا گلے میں کیرا اور بلغم وغیرہ دمے کی شکایت تھی وہ بھی ماشاء اللہ ایک ہفتے کے اندر اندر بہتر ہونا شروع ہوگی آپ کی 1 مہینے کی دوائی ہے آپ یہ ابھی استعمال کریں 1 مہینہ پوری کھائیں ٹھیک ہے انشاءاللہ اس سے نا آپ تقریباً 80-90% بہتر ہو جائیں گے پھر 1 مہینہ مزید بھائی میڈیسن کھائیں گے نا ہمیشہ کے لیے آپ ٹھیک ہو جائیں گے انشاءاللہ ٹھیک ہو گئی یہ دوائی آپ ختم کر کے پھر آپ دوبارہ میرے پاس آنا میں میڈیسن چینج کرنی ہوئی جو چینج کر دیں گے رپیٹ کرنی ہوئی تو رپیٹ کر دیں گے تو وہ آپ استعمال کریں گے انشاءاللہ اللہ کرم سے بہتر ہو جائیں گے آپ نہیں اب میں کراچی چلا گیا ہوں کراچی بیٹھے ہو نا کراچی چلا گیا ہوں جی بھائی آپ کراچی کا ایڈریس مجھے سینڈ کریں میں ادھر ہی بھیج دیتا ہوں میڈیسن ہماری آن لائن پورے پاکستان اور پوری دنیا میں میڈیسن جاتے ہیں میرے کراچی کے بہت سارے پیشنٹ ہیں جو آن لائن منگواتے ہیں تو آپ ادھر کراچی کا ایڈریس مجھے سینڈ کریں میں میڈیسن بھجوا دیتا ہوں آپ کو